صحاب اٹھا کے لہرا کے بولیے سبحان اللہ. ابھی ماشاءاللہ بڑی اچھی تقریر کر رہے تھے مولانا فضیل صاحب, بتانا چاہتے تھے مسلمانوں, اب وقت آ گیا اپنے آپ کو بدلو, انقلاب پیدا کرو مسلمانوں, کریکٹر اچھا کر لو, کردار اچھا کر لو, دل میں عشق رسول سجا لو, اپنی گردنوں میں آقا کی غلامی کا پٹا ڈال لو, اور یاد رکھو میری ماں اور بہنوں, اپنی گودوں میں پلنے والے بچوں کو وقت سے پہلے چھلانگ کر دو. لیکن ایک بات سمجھ لینا, کسی دنیا دار کا کردار دے کے جوان مت کرنا, شاہ رخ خان کا کردار دے کے جوان مت کرنا, سلمان خان کا کردار دے کے جوان مت کرنا, اگر اپنے بچوں کو جوان کرنا ہے تو بریلی کے اعلیٰ حضرت کا کردار دے کے جوان کرنا, سارے زمانے کو بتا دینا یہ زندگی جو محمد کے نام لکھ دے گا, بابا سے ہاتھ اٹھا کے بولو سبحان اللہ, یہ زندگی جو محمد کے نام لکھ دے گا خدا بھی اس پہ جہنم حرام لکھ دے گا. اور تو ان کے عشق میں ہستی مٹا کے دیکھ ذرا, خدا بھی تیرا شہیدوں میں نام لکھ دے گا. آپ جانتے ہو مسلمانوں, آپ کو مٹانے کی سازش ہو رہی ہے, کوئی قرآن مٹانے کی بات کرتا ہے, کوئی اسلام مٹانے کی بات کرتا ہے, کوئی قانون مصطفیٰ مٹانے کی بات کرتا ہے, کوئی ڈائی ٹوپی والوں کو مٹانے کی بات کرتا ہے. پیچھے ایک آواز آئے گی سندھوالا اکیس تک ایک بھی ڈائی ٹوپی والا نہیں رہے گا. میں کہوں گا قسم خدا کی, نہ میں کہنے والے سن لے, نہ تو مسلمان کو مٹا سکتا ہے, نہ اسلام کو مٹا سکتا ہے, نہ قرآن کو مٹا سکتا ہے, نہ مسجد مدرسے کو مٹا سکتا ہے. اس لیے کہ ہندوستان کسی کے پاس نہیں ہے, میرے اجمیر والے والے پاس کا ہے. جب تک ہندوستان میں میرے غریب نواز کا مزار رہے گا, ہندوستان میں شام سے مسلمان رہے گا. ہم تو کہتے ہیں خوف باطل کا نہیں, ہم اللہ کا ڈر رکھتے ہیں. ہاتھ اٹھا کے بولو سبحان اللہ. خوف باطل کا نہیں, ہم اللہ کا ڈر رکھتے ہیں, اور شہادت کے لیے ہم جسم پہ سر رکھتے ہیں. یہ الگ بات ہے, ٹوٹی ہے کمانے اپنی, پھر بھی ہم تیر چلانے کا ہنر رکھتے ہیں. جب غریب نواز کے بٹائے وہ راجہ نہ اٹھا سکا تھا, تو غریب نواز کے بسائے وہ مسلمان کون اٹھا سکتا ہے؟ میں تو کہتا ہوں تم ہی ہو ہند کے راجہ میرے غریب نواز, تم ہی ہو ہند کے راجہ میرے غریب نواز. لقب ہے تمہارا خواجہ میرے غریب نواز, تمہارا نام سفینے پہ لکھ دیا میں نے, لگا دو پار سفینہ میرے غریب نواز. تمہارے در سے ہمیں صبح و شام ملتا ہے حسن حسین کا صدقہ میرے غریب نواز. آئیے حضرات, اب میں آپ کے سامنے بلبل باغ رسالہ شاکار ترنم حضرت مولانا وسیم رضا صاحب قبلہ کو بلاتا ہوں, وہ تشریف لائیں گے, نعت نبی عشق رسول میں ڈوب کر سنائیں گے, آپ کو تصور ہی تصور میں مدینہ شریف لے جائیں گے. اب دیکھنا یہ ہے ان کے آنے سے پہلے آپ کیسے ہاتھ اٹھا کے نعرہ لگائیں گے. دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے لہرا کے بولیے نعرہ تکبیر. غریب آدمی نے کہا تھا مجھے پردیش میں رہ کر برابر یاد آتا ہے, وہ گھر ٹوٹا ہوا صحیح بہت گھر یاد آتا ہے. تم لاکھوں کروڑ ہو کر بھی ہمت ہار بیٹھے ہو, تم لاکھوں کروڑ ہو کر بھی ہمت ہار بیٹھے ہو, مجھے وہ 313 کا لشکر یاد آتا ہے. وہاں پر سے ہاتھ اٹھا کے بولو نعرہ میرے پیارے کوئی نہ سنا کر تو دکھا, تیری آواز میں جادو ہے چلا کر تو دکھا.